دعای زمان داریم که ربش را رسیدی به یسیدی نیوی و آخرتی مولی شنید اللهم کل ولی کل حجت من الحسن صلوات و علیه و علی آبائه فی هذا الصراط و فی کل صراط مسافر الناظرین والحافظ والقائد والناصر حتى تسكن الله شكرت من يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرد آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات وعلى محمد عبادت سمجھ میں سوال دو جنا کے دل فرشدہ دیکھو مجھے پاس سے بھر دے گا سوال نعرہ تکبیر سارے نواز بولو بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری عزت سادات سلوات دعا ہے جو میں روزانہ میں دعا ملتا سب سے پہلی آل محمد توڑا روزت رایا کو آل قبول و مدود فرما مولا اس پوری بستی محباد و شاد رکھے توڑا ایک ایک ساتھ توڑا ایک ایک قدم ماں حسین دی اپنے دربار سے عبادت شمار فرما آل محمد کا خالق توڑا کے راضی ہوئے مولا کائنات اس خاندان کو آباد و شاد یہ بستی آباد ہے یہ سنی ہوئی اتحاد و تفاق کا ادادار امام حسین بادشاہ سے جتے رہنے بستے رہنے آباد و شاد بابی نے دی زندگی دراز ہوئے مزید دی زندگی ہوئے بھرامہ دی زندگی ہوئے میری امام بھیڑا پردے جڑی آئیاں بیٹھی ہیں مولا نے دی پردے سلامت رکھے اچھا جنہ نے مزید چار لینا دنیا شور علی دے باب کلمہ نہ آج پجار ہی ہوتا ہے تے ربا ہی ہوتی بنے آپ کے علی دے باب کلمہ نہ ممبر پر کھڑو کہ بابا جی تو آڈا وکیل ہونا گئے بابا جی میں دشمن دیا کھچا ذریعہ دے میں ممبر پر اعلان پر کرے دا تیری اپنی سوز پلید جو ہے واہ واہ تو سے کر دیں گے سا لنے جو بار تیری اپنی سوز پلید جو ہوئی تائیں ہر انسان سے شکر کر آگا تقویٰ ہے انشاءاللہ میں فرح شکر بسم اللہ کا تیری اپنی سوز پلید جو ہوئی زندگی ہوئی تیری اپنی سوز پلید جو ہوئی تائیں ہر انسان سے شکر کرنا ہے جیڑا کعبہ کر رہا مانتا ہے اس دن نگران تے شکر کرنا ہے کیا سید اللہ چلتا ہے جیڑا کعبہ کھر رہا مان دے اس دے نگران دے شکر زندگی ہے جیڑا کعبہ کھر رہا مان دے اس دے نگران دے شکر دے جیڑا حسنی کو ایمان دے پیو ہے اس دے ایمان دے شکر دے وہ قبلی ماں دے بچ رہا چاہے نا اپنے پیو دا پاک کوئی نہیں تو تا ایمان دے شکر دے چپت کرنے میں کیا جو علی دبا
کعبے دی خدی عمران کون ہے, ابو طالب کون ہے, بیاد اللہ رسول پاک سے لے کر جناب مانی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں. سر حضرت انور رسول پاک سے لے کر جناب مادی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں, اور بھرے زمانے میں بس ایک ہے ابو طالب جنہیں ادب سے یہ 14 سلام کہتے ہیں. جاتے ہیں سوئے کعبہ,
کعبہ و سرول وضو کر کے نجف جاتا پہلے اپنے آپ سوچ پیچھے علی بادشاہ جی گل بندے لگنے کے کیڑے چکر پہ گئے کمرہ دا مانے دا علی بادشاہ نے میں بنایا نشیاں بنایا نسنیاں بنایا بڑا بڑا لو آپ پہ علی بادشاہ سے فضیلت قرآن دی اس میں صفتان زندگی گزر ویسے کائنات رسول فرمایا کائنات پر ہم درا کلمہ ماما کول ہو سمندر اے دریا پانی اے سیاہ جانا جنوں ہیں اس ملائکہ اے سارے لکھنا دے مومن میرے بھران علی دی فضائل مک نہیں سکتے نماز روزہ اور حج اس کا کسی کام نہیں اتنے میں بنے پڑھنا نہ تھا کب نماز پڑھنا بولو ثواب ہے عبادت ہے نا ادا کی روزہ رکھنا حج کرنا لو جی میں ممبر تے کرنا سنیا سنیا دا وکیل بن کے میں چلے جا یہ ساری عبادت ضائع ہے اے بیکار پوچھو کیوں میں وقت پہ آتا نماز روزہ اور حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں بولو بھائی نماز روزہ اور حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں وہ چاہے پاس محمد کے کیوں نہ سویا ہو خیال تو ڈگلے بیٹھے گا وہ چاہے پاس محمد کے کیوں نہ سویا ہو ارے جہنمی ہے کہ جس کا آل امام ہے سرور ہے شہر علی اس کا باپ ہے کائنات رسول کا فرمان انا مدینۃ العلم و علم کیا بات تو سائیں میں کڑھائی کرو کرما ہے سارے کام میں تو نہیں کروں میں علم دا شہر اس دا علی دروازہ ہوں جڑا بندہ دروازے پاس مزدور ٹھیک رہا سی تے جڑا کدا کٹیا ساتھ اتنے لگ نہیں سکتے یہ بھی یاد رکھا ہے قدر یہ کہ مضبوط ہونی ہے اگو قدر دے ایسا بیٹھ ہونا لتر ساڑے ہاتھ جاتے قرید منکر دے ٹپن دے سے سرور ہے شہر علی اس کا باب ہے اور قبلہ حیدر فضیلتوں کی مکمل کتاب ہے کیسا ہے جس انجمن میں ہو حیدر کا تذکرہ اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے خیالات دنیا تصورات دنیا جواب دی میں علی بادشاہ کی جوتی تے بوسا نا ہے میں خیال آ گئی علی بادشاہ کے قدم چھو میرے مولا کی جو جوتی ہے نا جوتی بول بول آدھی حضرت پیر یہ دنیا پاگل ہو گئی دنیا کملی ہو گئی ہے اے علی نو سوچن لگ پہنے پہلے علی کی جوتی دا مقام دیکھیں سر ہلا ہے سر ہلا ہے میں کہ تیرا کیا مقام ہے میرے مولا کی جو جوتی ہے نا جیڑا اس جواب دیتا ہے وہ میں کسی طرح سے
سیدھے سے کہ کوئی نہیں میرے مولا جتی بولے جتی بولے سائی چاہوں گل جڑی گل سنا میں کہ تیرا کیا مقام ہے جتی نے گل کی بیٹھو
بندے آ گئے نہیں Yeah.
Shabbat. Hallelujah.
لنگر بھرا آباد شاہ رو بجا اور میرا سو تو پورا کر آباد شاہ رو بھر بھلا امام حسین علیہ السلام کے سامنے پوچھو
ذریت عمران وجہ کیا ہے؟ یہ میری شہزادی اس واسطے سامنے آئی رہی مرتا میں سردار کے سامنے بنیا تو سردار نے تیرا یاد آ میری وجہ تو زیادہ بچار کوئی تکلیف ہوئی دس محرم کی صبح رکھے میں کہتے تھے ایو میری سین اپنے خیمے سے بیٹھ گئی زمین کے لئے کلی کے رکھے اپنے آپ اللہ بھی رکھے فروا اور تو تیر مرشاہ بچی کی ایک کو قاسم ہے کہ قاسم کی اپنی جان پیار کی تھی اور تا ایک قاسم کی مجھے اجازت نہیں ملی اے میرے شہر اپنے آپ نے غلط بھی کر دیئے یا کہ جام قدمہ لیا کہ میں سکوس کو میرے شہر سر چاہے دیکھئے نا سامنے خیمے کے دروازے تھے قاسم آ سکا سار کے لوگ کو ذرا پہلی تلوار لٹکی ہاتھ کے نیچے کا شہزاد سلام مت کے تھا پر کس اما یتیم دے سلام جڑے ہری 13 سال سے جماعت بیٹھے تو سب کوشش کرے یاد پر یہ بھینا تو رسے رہے بکھے میری شہن بیر پاسے مو سکتے بی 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 آنے پاسے وہ بات بند با نصر دے دوڑے ایشہ آدھا ماں رکھت مٹا تلا کے در ماں تو سمی نراز میری شہن جی آگی ہے قاسم اگی بھی تیر نال کی نراز ہے اما تو سمی نراز ہے میں تو ایک شکوا کی نایا ایک شکایت کی نایا دس قاسم ہے شہداد دی آگی اما سون باپے دے پر دنے دے باپ جدہ میں میں زہر آگی چاندے دے باپ چاندے چاچا میرا اٹھی کے استقبال کریں گے میں کوہان نالے پیار کریں گے کرسی سے بڑھے اما کہا جو مانگیاں تو چاچا میرا ہوں استقبال کے کرسی سے بڑھائے ہاں نالا پیار کی تنے اما اللہ جانے یہ آج جانے دین کی ہو جائے دین چڑھے جائے اما میں چاچے نے دربار چلانا میں سلام کروں گا جواب دوں گا مگر میرے لال بڑے نہ رہے چاچا میرا رو گا ہوں میری شہر جی آواز نے کہا سے کہ تو من پہلے کیوں نہیں دسیا یہ پہلے میرے کو نہیں ہاتھ میں پیس اٹھا ملنا گے جتے کہنا دوار اس کسی کے بیٹھے کسی یا کھلنا انہوں میرے شہر قدم رکھے ہیں شبیر تو کرسی چھوٹ چھوٹ متھے دے ہاتھ را کہہ رہے بسم اللہ میری اممہ بھر جائے میں نے حکم کروا میں آپ لگا بی بی دیا دیا غرض آ رہے دور کے ہاتھ دیا میری شہر قدمہ دے جھت پئی ہاتھ را کہہ رہے میرے سردار آج ہویا نا تو ایک بانی دے پیکا بول میرے پیو دی شاہی میں اپنے پیو دے تخت تاہی تیری یوتی دوار چھوڑا مگر تو سجا گئے اور سوائے اس قاسم سے میرے گرگل شاہی مولا یہ چھوٹی ہی قربانی سمجھ سے قبول نہیں پہ کریں گے غریب ہوں نا سیدی آنگی فروا اما پھر جائی کا لے نہیں جدا میں قاسم میدا من حسن پھر آیا اینو دورا میرے دو دنسان میں سب کے بلے میری سیر سے آنگی میرے سردار زندگی کی میں بات کوئی سوال نہ کرے سوال یہ میرا پہلے تھے آخری سوال ہے اجازت جو امام یا امام بر جائے کہ توڑا دے لے تو بسم اللہ تیاری کراؤ بی بی ادی ہے نہیں ہر ماں اپنے ہتھ نال قربانی تیار کرے دی اجازت دیو تو میں بھی کو تیار کرا اور میں ویدہ بجد میں کوڑے زین حاضر ہے اور جوانوں واقعیوں سائی چاند آلے و ماں گھن کے اپنے خیمے چاہیے کائنات چھے پہلی ماں ہے جہاں جینیاں پتا کو کفن دو رہا ہے شاباش کفن پڑھا کے سردار سامنے کے نگے سردار میری قربانی امام دیانی بھر جائی پوشاک کو صفوائی ہے جر جارے جو تو دستار میں بننا تیرے خیال بدلے بیٹھا نا اللہ گواہ ہے بی بی عدی گواہ دی بسم اللہ سردار سیدہ دینے نہیں یہ ہر مستور اس ناکہ اپنے خیمے کر مجھے یہ ہر مستور کان کر مجھے بی بی اپنے اپنے خیمے چھ گئی ہیں شبیر بسم اللہ پڑھ کے یتیم بچے نے دستار بننے شروع کی تھی ہے عرب کا دستور آئی ایک لار مدھینے ہیں اکبر کے پاس
ਬਿਸਮਿਲਾ ਪੜ ਕੇ ਨਾ ਦਸਤਾਰ ਬੰਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਇਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਇਹ ਦਸਤਾਰ ਤੇ ਪੇਟ ਭਰਿਆ ਲਿਆ ਬੱਲੇ ਲਿਆ ਪਾਕ ਤੇ ਪੜਿਆ ਨੇ ਇਨਾ ਲਿਲਾ ਇਹ ਵਾਇਰ ਨਾ ਇਹ ਲਹਿਰਾ ਜਮੂਨ ਸੈਯਦਿਆਂ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਜਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਜਾ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬ ਵੀ ਤੇਰੋ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜਤੀ ਵੀ ਤੇਰੋ ਚਾਚੇ ਭਤੀਜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਪਾਈ ਭਤੀਜੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਪਾਈ ਲਾਜਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗੁਜਰੀ ਹੁਸੈਨ ਸੱਜੇ ਚੜੇ ਕਾਸਿਮ ਖੱਬੇ ਚੜੇ ਫਿਜ਼ਾ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਫਾਜਾ ਫਿਰਾਜ ਮਰ ਗਈ ਆਈ ਭਤੀਜੇ ਹੀ ਮਰ ਗਈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੈਂ ਸੱਚ ਸਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਬੇਵਾਰ ਸਮਝ ਕੇ ਯਤੀਮ ਨੂੰ ਮੌਤ ਅੱਜ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਸੱਚੇ ਜਵਾਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲੱਗਿਆ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਖਰੀਦ ਲਈ ਅਸਾਂ ਦਾ ਯਤੀਮ ਰਕਾਬਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਪੈਰ ਛੋਟੇ ਚਾਚੇ ਜੀ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਦਲ ਸੋਨੀ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਚਾਰ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਹੈ ਫਿਰਾ ਵੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਵਸੀਮ ਅਸਾਸ ਮਲੋ ਚੌਕਾ ਸਾਰਾ ਮੇਰਾ ਤਲਕ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਮੈਂ ਵੀ ਬਰਾਮਦ ਕਰਾਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਬੰਗਲਾ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਬਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਚਾਚੇ ਚੜਾਇਆ ਫਿਰ ਕਾਬਾ ਵੱਡੀਆਂ ਦੋ ਪਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਔਰ ਕਾਬਾ ਲੱਟੀਏ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਪੈਰ ਕਾਬਾ ਚ ਫਸਾਏ ਆਏ ਕਰ ਛੋੜੇ ਕਿ ਜੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਖੜੋ ਮੇਰੇ ਯਤੀਮ ਦੀ ਜਾਨ ਦੇ ਕਾਸਿਮ ਮੈਦਾਨ ਇਸ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਲੜਦਾ ਵੀਰਾ ਰੋਂਦਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਦੇ ਖੜੋ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਕਦਾ ਸਮਝੇ ਬਤੂਲ ਦੀ ਕਸਮ ਛੜੀ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਇਸ ਹਰਾਮੀ ਗੁਰਸ ਚਾਇਆ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਟਿੱਬਾ ਛੋੜ ਇਮਾਮ ਨੇ ਕਦਮਤ ਅਤਲਾ ਕੇ ਲੱਭੇ ਤੇ ਗੁਰ ਕੇ ਦਵਾ ਸੈਦ ਜੀ ਆਂਦੀ ਕਿਉਂ ਮੈਦਾਨ ਚ ਤਕਬੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਹੋਈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸਦਕੇ ਸੱਚੇ ਸੱਚੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਸਕਲਿਆਂ ਦਾ ਬਾਤ ਕਰੂ ਸੁਣੇ ਉਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦਾ ਜਦਾ ਸਰ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਇਸ ਹਰਾਮਦਾ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਇਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਇਹ ਬਦਮਾਸ਼ ਦਾ ਕੀ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੋਂ ਹਮਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਫੌਜਾਂ ਮਰਨ ਦੇ ਅਮੀਰ ਨਾ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਦਾ ਜਦੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦੀ ਹਾਇ ਕਰ ਛੋੜੇ ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਕੜੀਏ ਚ ਮਜ਼ਬੂਰ ਖੜੀ ਆਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਕਦਮ ਚਾਹੇ ਸਜਾਦ ਦੇ ਪਾਸ ਦੇ ਕੇ ਸਜਾਦ ਇਸ ਹਰਾਮੀ ਨੂੰ ਦੱਸਾ ਅਜਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਦੱਸਾ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮਿਲ ਰੋਂਦੇ ਆ ਕਿ ਜੀਵਤ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਸਜਾਦ ਦੇ ਜਲਦੀ ਕੋਈ
میرا سردار تو ہر کیا دی لاش میں کھن آیا میرا بچڑا امام نو ہو کر بھی زمین پہ رکھیے اللہ گواہ کہ یہ کھلیت نہ چھا پئیے رو رو کے دکھ دیے میرا سہرا لا جی کا سمشان میرا سہرا لا جی کا سمشان او بیٹھ جیے لا Let's go.